हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इब्तिदाए मुखातिबत रब्बे करीम के नाम जो खालिक व मालिक कुल है, मौसम के शायर जिसकी मर्जी के मोहताज, जिसकी मर्जी के बगैर ना दिन तब्दील होता है ना रात आती। शुरू करता हूँ उस वहदहू ला शरीक के नाम जिसके इशारों पर खुशबुएं बिखर जाती है, गुल महकने लगते हैं, बुलबुलें चहकने लगती हैं। दरियाओं में रवानी, फजाओं में ताजगी, हवाओं में नगमगी और समुंदर में जोशो खरोश पैदा हो जाता है। शुरू करता हूँ उस पाक परवरदिगार के नाम जो खालिक व मालिक कुल है, जिसने हजरत आदम अलैहिस्सलाम की दुआ को शर्फ कबूलियत अता किया। आगाज इस रहमत आलम कॉन्फ्रेंस का उस पाक परवरदिगार के नाम जिसने कश्ती नूह को जूदी पहाड़ की चोटी से लगा दिया बिखरे हुए तूफान में, जिसने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को सूली से पहले बचा लिया। शुरू करता हूँ उस पाक ज़ात के नाम जिसने आगाज इस पुरनूर महफिल का उस पाक परवरदिगार के नाम से, उस रब्बुल आलमीन के नाम से, जिसने जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रहमतुल लिल आलमीन बनाकर मबऊस फरमाया कि वही तो बांटता है नूर की सौगात सबको। अजल से आज तक सूरज को दहका रहा है, फलक पर सितारों को रास्ता समझा रहा है, सलीका दे रहा है गुफ्तगू का बेजुबानों को। वही तो बात करने पर मुझे उकसा रहा है, वही तो बात करने पर मुझे उकसा रहा है कि खुदा बंदा तेरा बंदा तेरी तारीफ करता है, खुदा बंदा तेरा बंदा तेरी तारीफ करता है कि तू खालिक जहानों का, कि तू मालिक जहानों का, कि तू रहमान है मौला, तू आली शान है मौला। मुसव्विर तू जहां तेरा, जमी तेरी जमा तेरा, तेरे दर पर झुका कर सर तेरा बंदा तुझे मांगे। दिखा दे राह वो मौला जो तुझ तक ले चले मुझको, कि तेरी दीद को तरसे या आंखें रात दिन बरसे, या आंखें रात दिन बरसे। हाज़रीन गिरामी, इस रहमत आलम कॉन्फ्रेंस का बाकायदा आगाज हो चुका है। मुझसे कब्ल तिलावत कुरान पाक भी इस महफिल में फरमाई गई और शायर इस्लाम, शायर अहले सुन्नत ने यहाँ पर नाते पाक का नजराना भी पेश किया। आइए अल्लाह तबारक व तआला की हम्द व सना के बाद हाजिरी को चलते हैं उस दरबार में जो महबूब खुदा है, फक्र कुल जहान है, जिसके सदक़े ये ज़मीन व आसमान है। हाजिरी को चलते हैं उस दरबार में कि जिसके लिए शायर ने यूं कह दिया कि खुदा के बाद उसके नाम की तरतीब होती है। हाज़रीन गिरामी, मैं शेर पढ़ूंगा, आप तक एक एक मिसरा पहुंचेगा, या आपका फर्ज बनता है, हम और आप आशिकाने रसूल है, हम और आप गुलामाने रसूल है। आप बाआवाज़ बुलंद सुबहान अल्लाह की सदाएं बुलंद करेंगे। इस तरह सुबहान अल्लाह की सदाएं बुलंद करना है कि ये फजा सुबहान अल्लाह की सदाओं से गूंज उठे। कि शायर कहता है कि खुदा के बाद उसके नाम होती है, खुदा के बाद उसके नाम की तरतीब होती है, फलक पर भी दुरूद पाक की तकरीब होती है। खुदा के बाद उसके नाम की तरतीब होती है, फलक पर भी दुरूद पाक की तकरीब होती है। और कोई पारस नहीं उनके सिवा आदम की बस्ती में, जहालत जिसके दर को चूम कर तहजीब होती है, जहालत जिसके दर को चूम कर तहजीब होती है। ऐसे नहीं बैठना है। ऐसा लग रहा है कि आप पर जो है सर्दी गालिब आ चुकी है। हम आशिकाने रसूल है, हमें बेदारी का सबूत देना है, हमें बताना है कि हम जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कितनी मोहब्बत रखते हैं। हमें यह साबित करना है कि हम आला हजरत को कितना चाहते हैं। आप एक मर्तबा झूम कर कह दीजिए सुभान अल्लाह, और एक मर्तबा कह दीजिए सुभान अल्लाह।
کیا خدا کے بعد ان کے نام کی ترتیب ہوتی ہے؟ فلک پر بھی درود پاک کی تقریب ہوتی ہے۔ کوئی پارس نہیں ان کے سوا آدم کی بستی میں، یہ حالت جس کے در کو چوم کر تہذیب ہوتی ہے۔ حاضری کو چلے اس دربار میں جس کے لیے شاعر یوں کہتا ہے کہ یہ زندگی زمین کے سینے میں رہ گئی، یہ زندگی زمین کے سینے میں رہ گئی، اور نعمت جہان مدینے میں رہ گئی۔ پھولوں کا حسن حضرت یوسف کو مل گیا، خوشبو میرے نبی کے پسینے میں رہ گئی، خوشبو میرے نبی کے پسینے میں رہ گئی۔ آئیے حاضرین گرامی، اللہ تبارک و تعالیٰ کی حمد و ثنا کے بعد جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں نے بطور اشعار کا نذرانہ پیش کر کے میں نے حاضری درج کروا دی۔ ابھی محترم یہاں پر نعت پاک کا نذرانہ پیش کر رہے تھے، میں چاہتا ہوں کہ اب آپ لوگوں کے قلوب کو منور و مجلہ کرنے کے لیے آپ کے درمیان کسی خطیب، کسی مقرر کو پیش کیا جائے۔ میری فہرست میں ایک مقدس و محترم نام موجود ہے جو ان دنوں جامعہ ازہر سے تعلیم حاصل کر رہے ہیں۔ میں انہیں ان اشعار کے ذریعے آپ لوگوں کے درمیان اپنی واعظ و نصیحت پیش کرنے کے لیے مدعو کرنا چاہتا ہوں۔ آپ تمام عاشقان رضا ہے، میں شعر پڑھتا ہوں، آپ مجھ کو بتائیں کہ آپ اعلیٰ حضرت سے کتنی محبت کرتے ہیں۔ کہ عشق ہو تب عشق کا مطلب سمجھ میں آئے گا، کہ عشق ہو تب عشق کا مطلب سمجھ میں آئے گا، ان کا رتبہ جاہلوں کی کب سمجھ میں آئے گا۔ عشق ہو تب عشق کا مطلب سمجھ میں آئے گا، ان کا رتبہ جاہلوں کی کب سمجھ میں آئے گا۔ میں تو کہتا ہوں رضا سے عشق کرنا سیکھ لو، اس میں کتنا فائدہ ہے تب سمجھ میں آئے گا، اس میں کتنا فائدہ ہے تب سمجھ میں آئے گا۔ آئیے میں گزارش کرتا ہوں خطیب اہل سنت عبدالوکیل ازہری صاحب سے کہ وہ آئے اور اپنی واعظ و نصیحت سے ہم تمام کے دلوں کو منور و مجلہ فرمائے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلیٰ حضرت حضور تاج الشریعہ۔ الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم۔ قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد آمرا بإبراهيم، قال الله تعالى أذن في الناس بالحج، وقال النبي صلى الله عليه وسلم في تلبيته لبيك إله الحق لبيك، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم۔ حضرات محترم، آپ تمامی حضرات اپنی ماتھوں کی نگاہوں سے مشاہدہ کر رہے ہیں کہ اسٹیج پر شتا علاقے سے آئے ہوئے علماء و حفاظ و شورا تشریف رکھتے ہیں۔ ایک بعد دیگر انشاءاللہ المولا تمامی حضرات، آپ تمامی حضرات کے گوشے گزار اپنی باتیں کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ اولاً میں مائک آپریٹر سے گزارش کروں گا ایکو کم کر دیں، آواز تیز کر دیں۔ حضرات محترم، جیسا کہ روز کا معمول ہے کہ جس طرح مجھے کل لوناوا درگاہ میں متعین وقت دیا گیا تھا، اسی طرح آج اس بیدورہ بازار میں بھی صرف اور صرف تقریباً 15 ہی منٹ دیے گئے ہیں۔ کئی لوگوں نے مجھ سے گزارش کی کہ بھائی آپ کو صرف اور صرف 15 منٹ دیے جائیں گے، تو آئیے میں بلا تاخیر اپنے گفتگو کو آگے بڑھاؤں اور آپ شعر سماعت کرنے کے لیے تیار ہو جائیں۔ شاعر کہتا ہے آواز بھائی تھوڑا بڑھا دو، ان کو کم کر دو۔ ہلو، شاعر کہتا ہے در و دیوار سجاؤ سرکار آ رہے ہیں،
درو دیوار سجاؤ سرکار آ رہے ہیں، ارے مل کر خوشیاں مناؤ سرکار آ رہے ہیں۔ درو دیوار سجاؤ سرکار آ رہے ہیں، مل کر خوشیاں مناؤ سرکار آ رہے ہیں۔ اور بولے فرشتے دائی حلیمہ کے کان میں، بولے فرشتے دائی حلیمہ کے کان میں، مکہ شریف جاؤ سرکار آ رہے ہیں، مکہ شریف جاؤ سرکار آ رہے ہیں۔ اور سنت ہے جبرائیل کی، بدعت نہیں ہے یہ، سنت ہے جبرائیل کی، ارے بدعت نہیں ہے یہ۔ ارے جھنڈے ہرے لگاؤ سرکار آ رہے ہیں، جھنڈے ہرے لگاؤ سرکار آ رہے ہیں۔ عاشق نے کہا، عاشق نے گارے دور میں عاشق سے یہ کہا، عاشق نے گارے دور میں عاشق سے یہ کہا، ارے انگلی ذرا ہٹاؤ سرکار آ رہے ہیں، انگلی ذرا ہٹاؤ سرکار آ رہے ہیں۔ حضرات محترم آئیے ہم اور آپ مل کر آقا نامدار مدینہ دار محبوب پروردگار صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں جھوم جھوم کر درود پاک کا نذرانہ عقیدت پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں۔ پڑھیے باوجہ لوگ جشنے اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ حضرات محترم ہم تمامی حضرات آج اس مقام پر جو حاضری دے رہے ہیں وہ صرف اور صرف نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے آمد کی خوشی منا رہے ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے برتھ کو سیلیبریٹ کر رہے ہیں۔ اسلام بھائی ڈیکوریشن والے سے گزارش ہے کہ وہ جلد سے جلد جلسہ گاہ میں تشریف لائے، اکبر صاحب جو انتظار کر رہا ہے۔ ہم عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم سیلیبریٹ کرنے کے لیے اس مقام پر حاضری دے رہے ہیں۔ حضرات ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ یہ جو سیلیبریشن ہے، یہ جو یادگار منانا ہے، اس کی شرعی حیثیت کیا ہے۔ تو آؤ سب سے پہلے میں آپ کو لے چل رہا ہوں امام جلال الدین سیوطی علیہ رحمت اللہ تعالی علیہ کی طرف۔ وہ اپنی کتاب خصائص الکبریٰ میں، اور امام طحاوی اپنی کتاب شرح مانی الآثار میں، اور دیگر کتب احادیث اور سیرت میں یہ بات درج ہے کہ حضرات یہ جو ہم نماز پنجگانہ ادا کرتے ہیں، نماز پنجگانہ جو ڈیلی ہم 5 ٹائم نماز پڑھتے ہیں، یہ کسی نہ کسی انبیاء سے مناسبت رکھتی ہے، یہ کسی نہ کسی نبی کی یادگار منائی جاتی ہے۔ وہ اس طرح سے حضرات محترم کتب سیر میں آیا ہے، حضرت آدم علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں توبہ کی، اللہ رب العزت نے ان کے توبہ کو قبول کر لیا۔ جب توبہ قبول ہوئی اس وقت فجر کا وقت ہوا، حضرت آدم علیہ السلام نے اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کرنے کے لیے 2 رکعت نماز شکرانے کی ادا کی۔ جب 2 رکعت نماز شکرانے کی ادا کرتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو وہ 2 رکعت نماز شکرانے کی اتنی پسند آئی کہ ہم امت محمدیہ کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس 2 رکعت شکرانے کو فجر کی نماز کے لیے فرض قرار دے دیا، اور آج ہم اور آپ مل کر اس نماز فرض کو ادا کرتے ہیں۔ تو لہذا حضرت آدم علیہ السلام کے یادگار کو سیلیبریٹ کرتے ہیں، ہم ان کی یادگار کو تازہ کرتے ہیں، ہم اس کو مناتے ہیں۔ اور آؤ آگے بڑھو حضرات، یہ جو ظہر کے وقت ہم 4 رکعت نماز فرض ادا کرتے ہیں، یہ کس کی یاد میں مناتے ہیں؟ تو سنو، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں عریضہ کیا، اے میرے مولا مجھے ولد صالح عطا فرما۔ حضرات محترم حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا کو مقبولیت کا شرف حاصل ہوا، اور حضرت اسحاق علیہ السلام کی ولادت و سعادت ہوئی۔ جب حضرت اسحاق علیہ السلام کی ولادت ہوئی، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکریہ ادا کرتے ہوئے 4 رکعت نماز شکرانے کے طور پر جب ادا کیا اسی 4 رکعت نماز کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے امت محمدیہ کے لیے فرض قرار دے دیا، اور آج ہم امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم اس نماز کو ادا کرتے آتے ہیں۔ تو لہذا ہم حضرت اسحاق علیہ السلام کی یادگار کو سیلیبریٹ کرتے ہیں، یعنی جو ان کی ولادت ہوئی ہے ہم اس ولادت کو مناتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ حضرات پتہ یہ چلا، معلوم یہ ہوا کہ جو
جو نماز ہے یہ اہم العبادات ہے، افضل العبادات ہے۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کے بارے میں ارشاد فرمایا جعلت قرۃ عینی فی الصلاۃ، یعنی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا میرے آنکھ کی ٹھنڈک نماز میں رکھی گئی۔ تو جو سب سے اہم عبادت ہے وہ اہم عبادت جو بھی ہے کسی نہ کسی نبی سے تعلق رکھتی ہے، کسی نہ کسی نبی سے وہ ریلیٹڈ ہے، کسی نہ کسی نبی سے وہ سمبندھت ہے۔ آؤ اصل کی طرف آؤ، اصل کی طرف جب چلتے ہیں تو پتہ یہ چلتا ہے کہ حضرت عزیر علیہ السلام جو اللہ کے ایک جلیل القدر نبی ہیں، حضرت عزیر علیہ السلام ایک مکان کی طرف سے گزر رہے تھے، یعنی ایک جگہ کی طرف سے گزر رہے تھے اور پھر وہیں پر آپ تشریف فرما ہو گئے۔ کچھ ٹائم کے لیے آپ آرام کرنے لگے۔ حضرات اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی روح، اللہ کے حکم سے ان کی روح قبض کر لی گئی۔ حضرت عزیر علیہ السلام اس مقام پر 100 سال تک تشریف فرما رہے، یعنی ان کی روح قبض ہو گئی تھی۔ بعد ازاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو زندہ کیا۔ جب زندہ کیا قرآن میں اس کا تذکرہ ہے قال لکم لبست، قال لبست یوم او بعض یوم۔ حضرات محترم اللہ تبارک و تعالیٰ نے پوچھا اے عزیر تم اس مقام پر کتنے ٹائم تک ٹھہرے؟ تو انہوں نے عرض کیا کہ اے میرے مولا شاید ایک دن یا چند دن میں یہاں پر ٹھہرا ہوں۔ حضرات تو وہاں پر ان کو بعد میں معلوم ہوا کہ 100 سال تک میں یہاں پر بہت دنوں کے بعد۔ حضرات محترم تو پتہ یہ چلا اب وہاں پر بات کیا ہوتی ہے جب حضرت عزیر علیہ السلام کو حیات ملتی ہے، آپ بیدار ہوتے ہیں، انہوں نے 4 رکعت نماز شکرانے کے طور پر ادا کیا۔ جب 4 رکعت نماز شکرانے کے طور پر ادا کرتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو وہ شکرانے کی نماز اتنی پسند آتی امت محمدیہ کے لیے عصر کی نماز میں فرض قرار دے دیا۔ ہم امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم قیامت تک اس کو پڑھتے رہیں گے۔ حضرات محترم پتہ یہ چلا کہ عصر کی نماز بھی کسی نہ کسی نبی سے ریلیٹڈ ہے، کسی نہ کسی نبی سے سمبندھت ہے۔ آؤ مغرب کی طرف آؤ، جب ہم نماز مغرب کی طرف چلتے ہیں تو پتہ یہ چلتا ہے بعض روایتوں میں آیا حضرت زکریا علیہ السلام، بعض روایتوں میں آیا ہے حضرت یعقوب علیہ السلام، لیکن زیادہ تر روایتیں حضرت یعقوب علیہ السلام کی طرف مائل ہیں۔ حضرات محترم بیان کیا جاتا ہے حضرت یعقوب علیہ السلام جو ہے کافی دنوں سے بیماری کی وجہ سے یعنی علیل ہونے کی وجہ سے آپ پریشان تھے، کہ اس کے بعد جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو شفا بخشی تو آپ نے شفا پانے کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے شکر کو ادا کرنے کے لیے آپ نے 4 رکعت نماز پڑھنے کے لیے آپ نے نیت کی اور آپ نماز ادا کر رہے تھے، 2 مکمل کیا، تیسری کمپلیٹ کیا، جب چوتھی میں آپ کھڑے ہونے لگے تو نکاہت کے سبب، ویکنس کے سبب، کمزوری کے سبب، اسٹرانگ نہ ہونے کے سبب آپ نہیں اٹھ سکے۔ 3 ہی رکعت نماز حضرت یعقوب علیہ السلام پڑھ سکے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو وہ 3 ہی رکعت نماز اتنی پسند آئی کہ امت محمدیہ کے لیے مغرب کی نماز میں فرض قرار دے دیا، اور آج ہم امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم اس کو پڑھتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ انشاءاللہ المولا قیامت تک پڑھتے رہیں گے۔ اور نماز عشاء کی طرف آؤ، جب نماز عشاء کی طرف چلتے ہیں تو پتہ یہ چلتا ہے کہ نماز عشاء بھی کسی نہ کسی نبی سے ریلیٹڈ ہے، کسی نہ کسی نبی سے یہ مناسبت رکھتی ہے۔ حضرات دیکھو حضرت یونس علیہ السلام کو مچھلی نے نگل لیا تھا، ان کے قوم نے ان کو سمندر میں پھینکا، مچھلی نے یونس علیہ السلام کو نگل لیا۔ جب یونس علیہ السلام دوبارہ مچھلی کے پیٹ سے اس کے اسٹوم سے آپ باہر آئے تو کیا ہوتا ہے شکرانے کے طور پر 4 رکعت نماز پڑھتے ہیں۔ جب 4 رکعت نماز پڑھی حضرت یونس علیہ السلام نے اللہ کو کتنی پسند آئی، عشاء میں 4 رکعت نماز فرض قرار دے دیا۔ انشاءاللہ مولا پڑھتے ہیں اور پڑھتے بھی رہیں گے۔ حضرات محترم پتہ یہ چلا، معلوم یہ ہوا کہ یہ ساری نمازیں جو ہیں کسی نہ کسی نبی سے ریلیٹڈ ہیں۔ تو جب یہ نمازیں جو ہم روز ادا کرتے ہیں یہ کسی نہ کسی کی یادگار منانے کے لیے بتائی گئی ہے، اللہ نے فرض قرار دیا، تو جس کے صدقے میں ساری نمازیں آئی ہیں، جس کے صدقے میں ساری کائنات آئی ہے، جس کے صدقے میں ساری چیزیں ملی ہے، اگر ہم اس نبی کے آمد کے دن خوشیاں کریں تو کیسے ناجائز ہو سکتا ہے؟ حضرات میں یہی کہنا چاہوں گا، تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت حضور تاج الشریعہ، نعرہ رسالت۔
पता चला हर नमाज किसी ना किसी से रिलेटेड है। तो जब नमाज किसी ना किसी नबी से रिलेटेड है, संबंधित है, और हम उसको अदा कर रहे हैं, तो जिसके सदक़े में नमाज आई उसके भी ईद को, उसके भी यौम पैदाइश को हमें सेलिब्रेट करना चाहिए, मनाना चाहिए। कुछ हैं कि इससे इनकार भी करते, लोगों को रोकते भी हैं, लेकिन उनको ये नहीं पता है कि खैर मेरे आका कि तुम पर इनायत न सही, लेकिन नजदियों कलमा पढ़ाने का भी एहसान गया। हजरात मोहतरम वो कुछ सोचते नहीं है, हजरात को बिना गौरव फिक्र कह देते ये दुरुस्त नहीं है। और आओ देखो, ज्यादा वक्त न लेते हुए हदीस रसूल की तरफ चलता हूँ। हजरात मोहतरम, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है, क्या फरमाते हैं आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है, तलबिया के तौर पर आका ने इरशाद फरमाया लब्बैक इलाहल हक लब्बैक, यानी ए मेरे मौला मैं तेरे हाजिरी। ये जो लब्बैक का माना होता है, जैसे कि आप कॉलेज में जाते हो पढ़ने, तो वहाँ पर जब आपकी हाजिरी बोली जाती है तो आपको हाथ उठा के कहना होता है प्रेजेंट सर, यानी हम हाजिर हैं, यहाँ पर हमारी हाजिरी मौजूद है। हजरात मोहतरम, तो अब वहाँ पर जो लब्बैक अरबी में है, इसका माना भी होता है कि हम हाजिर हैं। हजरात अब आओ देखो, जब कोई हाजी हज करने के लिए बैतुल्लाह शरीफ की तरफ रवा दवा होता है, हरमे काबा में दाखिल होने से कबल उससे कहा जाता है आप अपने लिबास को उतार दो। कौन सा लिबास? वो लिबास जो हुज्जाजे किराम अपने घर से पहन कर जाते हैं, जो हुज्जाजे किराम अच्छे लिबास, मसलन कोई जुब्बे में है, कोई शेरवानी में है, कोई कुर्ते में है, यानी ऐसे लिबास पहन के जाता है इंसान, वो लिबास पाको मुनज़्ज़ह हुआ करता है, उस लिबास को पहनकर वो नमाज अदा कर सकता है। लेकिन नहीं, आओ देखो, जब वो हरमे काबा के करीब होता है, ऐलान होता है, ए हुज्जाजे किराम तुम हज करने के लिए आए हो, कपड़े पहनकर आए हो, पाक मुनज़्ज़ह है, ठीक है, लेकिन आओ अपने लिबास को उतार दो, आओ इहराम पहन लो, आओ इहराम पहन लो। तुमको ये लिबास पहनकर अंदर दाखिल नहीं होना है, बल्कि इहराम पहनकर दाखिल होना है। जब हमने गौर किया कि आखिर ये वजह क्या है, ये नमाज में हम तो इससे पढ़ सकते, हम इससे बहुत सारी इबादतें कर सकते, आखिर हम हज क्यों नहीं कर सकते? तो हमें हुक्म ये मिलता है कि ए लोगों सुनो, ये जो तुम कह रहे हो ठीक है, लेकिन ये जो दो कपड़े हैं एहराम के, ये हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के जोड़े हैं, ये हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के जोड़े हैं। तो पता ये चला, मालूम ये हुआ कि अल्लाह तबारक व तआला जो हुज्जाजे किराम को एहराम पहनाता है, वो भी किसी ना किसी नबी की यादगार है, वो भी किसी ना किसी नबी से रिलेटेड है। आओ आगे बढ़ो, हुज्जाजे किराम हरमे काबा में दाखिल हुए, हरमे काबा में दाखिल होते हैं, जैसे उनको कहना होता है, तलबिया कहते हैं लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक ला शरीका लका लब्बैक, वो कहते हुए नजर आते हैं। हजरात ये कैसे हैं? तो आओ कुरान मजीद की तरफ आओ, अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया अद्दिन फिन नासि बिल हज्जी, ए इब्राहिम अलैहिस्सलाम लोगों को बता दो, लोगों को निदा दे दो कि वो हज के लिए आए, ज़ियारत बैतुल्लाह के लिए आए। हजरात मोहतरम रिवायतों में आया है, जब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने ये दावत दी, तो जो लोग इस दुनिया में मौजूद थे, उन्होंने भी हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की आवाज सुनी, जो अपने माँ के पुष्प में जो रोही थी, जो स्पिरिट अपने माँ के स्टॉम्प में थी, उन्होंने भी ये आवाज सुनी, ये वॉइस सुनी, और जो जहाँ था उसने वहीं से हजरत इब्राहिम की आवाज सुनी, और सबने लब्बैक कहा। लेकिन अब एक बात आती है कि ए मेरे मौला, उस वक्त हजरत इब्राहिम ने लोगों को पुकारा था, लोगों ने जवाब दिया था, रूहों ने जवाब दिया था, लेकिन अब आखिर बात क्या है? जब दोबारा हुज्जाजे किराम तेरी बारगाह में हाजिरी देते, फिर तो लोगों से लब्बैक क्यों कहलवाता है? दोबारा लब्बैक कहलवाने की जरूरत क्या है? हजरात तो आओ पॉइंट की तरफ आओ, उसमें भी एक नुक्ता है। नुक्ता ये है कि ए मेरे बंदे सुन लो, अगर 4100 साल से भी ज्यादा गुजर गए, चलो ठीक है, लेकिन आओ मेरे उस नबी की बात मुझे इतनी पसंद है, इतनी महबूब है कि मैं वो जवाब हमेशा सुनना चाहता हूँ। आओ जब हज करने के लिए आओ, तो फिर वही कहते नजर आओ, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक ला शरीका लका लब्बैक। पता ये चला, मालूम ये हुआ, जितनी
जितनी भी हज के मनासिक हैं वो भी किसी ना किसी नबी से रिलेटेड हैं, वो भी किसी ना किसी की यादगार मनानी है। तो जब हम मनासिक हज में अंबिया के यादगार को मनाते हैं, रसूल की याद मनाते हैं, तो बताओ जिसके सदके में हज मिला, जिसके सदके में बहुत सारी नेमतें मिली, उसकी यादगार हम क्यों ना मनाए, उसके आमद के दिन खुशियां क्यों ना करें। हजरात मैं इनसे यही कहूँगा कि ए लोगों सुनो, जो तुम एतराज करते हो तुम अपने एतराज को छोड़ दो, तौबा कर लो और आओ बारगाह आका में कहो या रसूल अल्लाह मैं मुजरिम हूँ आका, मुझे साथ ले लो, ये रस्ते में है जा बजा थाने वाले, मैं मुजरिम हूँ आका, मुझे साथ ले लो, ये रस्ते में है जा बजा थाने वाले। हजरात मोहतरम वैसे तो मेरे पास अल्हम्दुलिल्लाह ताला व बिदुआई बहुत सारी चीजें हैं, बहुत सारे अकली व नकली दलाइल हैं, लेकिन माजरत के साथ अर्ज करना चाहूँगा कि वक्त की किल्लत जो है दामनगीर है और वो मुझे इजाजत नहीं देती है कि मैं ज्यादा टाइम तक गुफ्तगू करूं। और दूसरी प्रॉब्लम मेरे साथ ये है कि आई एम सफरिंग विद बैड प्रॉब्लम, यानी जैसे कि सफरिंग विद ब्रीफ प्रॉब्लम, सो आई कैंट स्टे लॉन्ग टाइम और डिस्टेंस। ओके, और एक बात और आपसे मैं कहूँगा कि ये जो कमेटी वाले हजरात हैं इन्होंने मेहनत व मशक्कत करके ये जुलूस मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी ईद मिलाद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनाकात किया। कुछ लोग हमारे यहाँ से आते हैं, इलाकाई लोग या बाहरी लोग आके फिर आपस में इंतशार पैदा कर लेते हैं, लड़ाई और झगड़ा करते हैं। उनसे मैं मुअद्दबाना गुजारिश करूँगा कि आप लोग इन तमामी चीज़ों से बचें और जिस तरह ईद मिलाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आप लोगों ने शिरकत की है तो आप उसको समाज करें ताकि आप सवाब की नियत से आए, सवाब लेकर जाएं, गुनाह लेकर न जाएं। और अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में रिज़ा है, मौला बोलने में लफ्ज़ माना सबन गलती से माफ़ फरमा और वक़ुलु बि हज़रतिल्लाहि तआला अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबि। हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें।